قران بول مادر يو قران جو خليل تو مادر قران كاتش قران كي آيت كاتش قران عمل كلم كارس مز غير كتاب آي يمس مز باتش خلاص كتاب يمس مز يمس كي أفضل ريت قران نيوات يمس كي أفضل غير باتي زيكش هوا يلي زوي باك آي كاتش غير باك يلي زوي باك آي كاتش زوي باتش باك يلي زوي باك آي كاتش شير باك وقال يا حكم رسول صلى الله عليه وسلم صاحب نے مسئلہ کری آیت کرو نبی صاحب حکم کے بار کرو سنگ پر یم سنگ گرفتار نت کو رسندا کنا نے سی کا مکہ تو اس نے نہ تو اس ابو جان کا امر ماجی نہ تو اس ابو اللہ کا امر ماجی نہ تو حمزہ کے ماجی نہ تو ابو طالب کے ماجی شمائی جراج رسول خدا جا ماجی شمائی حکم آو ایمان نجیز اگر وقت ختم گئی نیز وقت کرو کھڑا سنی نو دردر پجر کرو کھڑا کیا آجی جتکہ جی سنگی نس اگر نو کوش زمین تراکا زمین سیر ایسا آجی جی پاسلی ہمیں سنو پاسو بولے یہ چھو نانگا یا آجی کل بیٹھون زمین اگر وہاں روپی تھی زین دولت تھی زین سوری آج چھو تو اچھے کہتے زمین کو سے کھا سان تو چھو سمول سوئی لگے سمانے کھانس کیا لگے زمین کو سے دانی نیر چاول نیر پول نیر سو اور کم ہوں نیر زمین کو سے روپی تھی کھو حسن جو کھا زمین وقت یہ سات سن پچنج بعد اگر زمین کو حسن وقت کار قائدہ دسمت حکم مخلوقات کونی بچت اگر زمین کو حسن وقت ساری نیام تو خیر مز کھا سکتا یہ تھا ایک کچھ سمین آلریز مانے ہیں اب آلریز یہ حضرت محمد رسول اللہ بچے ریشے بچے سائر میں منانا کوتا کبارت مصیبت اللہ جدید تو کوئی بار گئے تھا کہ لریز کو سکھڑا گا سکتا یہ تھا کہ میں مقام آو جن صبح کو میں پہتا چار ذرا بچے تو جم زکر پڑھان پڑھان مدرس کو لگی سکتا سکتا مقام تو کہ آج میں یہ کام کے بعد نام ان پر کام پر کیا شروع لڑیز در پھر کوڑوں کے لڑیز پھر یا گھاوز مت پہ کھائیں تان پہ پام پہ یک پہ مصیبت کو رکھا پہر کو رکھا کامو یہ مجھے سیر بھی نا یہ بندہ پتر چا زرائن کریم کیا بولین کریم کیا گا وہ کھالی شکتا مجھے سیر لڑیز در نئی سر آوان بچو سائر نہیں طالبانی کرمنا بچو فرمی اعلان کرو لگے در مردل حدث کو نہیں حدث کی زور شرارت کی زور کیا سے کاغذ اس کھر کو پڑی میں اس نے کاغذ پڑھو کیسے یہ اس نے پتا یہ میں زوم جو تمہیں آبا پڑھو پاہم کہیں گے کان کہیں گے دیکھ کہیں گے کہا یہ میں ہوں کونے رہی راست دیا یہ ہوں میں رسول اکتا ہے بکر سوئی مشن کھڑائی میں اس نبی سوئی بکر سوئی مشن کھڑائی اس پاہی بانو لہلی بیدن میں تو حسین اس ساتھ برسوس حسین بیدن اس سار اس ساتھ چکا ہونے کے حسین سن گنی نیرہ مودان اسمت کربلا اسمت ساری کلہی مچن پتھر دبوس حسینن اے زینب میں جب پتا سسن کیا ہی بتاؤں صرف کھڑا چھی کروں دینی محمد
اندر مردن ونا كوچا محنت بوكا احمد کر کر لڑیس پر دکھا مجھس کوچا شکو خدا اس کوچا کوڑ سے اپنس کھڑا یہ مجھس مان کیا حال کرا تے بیش ہاوا نجا اے بچو بچوس تو ایسو آیت زد کران دیمان لوکن منا یہ واس پران یمن چاہ ایتکا یمن چاہ نماز یمن زور راش ایتنا ڈال کر میں کانی لگا دام یا کام کیسے کرنے کو یہ کہا رہا سورہ انعام اپو حمایت ایتے دروگ فرما سو تھانی مکھے بھی اکھا رہا میں وہ ناوی ہے اگر یہ ٹھیک ہوئی تو حکم صدوری کر سورہ انعام اپو حمایت ایتے دروگ فرما بازے پہی کے یس کھین کھنی اگر میں وہ ناوی ہے حرام مجھے سے مجھے تے حالا بچو سو آیت زند کران کشمیر سے بچو سو آیت قرآن جن کران سورہ سحری آیت نمبر شیعہ پچا پنن پان پنن مال پنن آیا حضرائی مگر نم مول سند کبور کھڑا رہے اگر بوئی سند کبور گئی بینی کھڑا رہے مگر یہ دربار سند کبور بچ کو لو جنگو مول کے بچ انی مول کے بچ لہو تا سبور بچ کر بچو سداری بنا بچو سیمو بائیت کر دیمن بنا کہ اوگی ورائی چھن سان بائیت دوس زنائی ورائی چھن سون قلیو سارو دوس کیا جی زن چھ زمین یہ زمین پاک آشمین دیر کی پاک مین دیر کی پاک اما پور کیا جی بلدار سوکن پوری پوریس پوریس کنی واسا تان واسا آئی تی بکاو مکاو تا آف کیا وائی تو تمنا کوئی پھر کرن پاک دوسی کرن پاک اور دلیو تیر سکول پاک دلیو سکول یلو کوئی نے اجازت کی نیادر میرے سکول کی نیادر شیطان سو صاحب دیبا نگی سنی صاحب دیبا یہ تو منو میں یہاں واگر ایسا ہمیں کہتے ہیں عبارت تو اس کے پر تو پور کھڑا کرنا ہمیں صاحب ایسا ہدایت اس پر پلین چھائین چھائین نچن گنا گنا چھنے کے پانٹ ہیچ خدا ایسو حصول سن دیر کے ہیٹی بچ کاؤں لوگ اور شریعت بنائی جو پنے تعلیم باوان دلی سورہ تاری مائی پر شریعت شریعت ایسا بنام کوئلن چھنے اجازت نیمر نیادس یہ چھن میں زانا بعض بڑ شریعت طریقت حقیقت تجھیک شریعت ہی ہو تجھیک کام دے ہیں شریعت چھنے کیا چھوٹ کھا گلی بھائی بچ باب کوئلن آگئے کچھ شریعت میکشوری شریعت طریقت حقیقت علی مولی پہ آفتا پاوان یا لڑیز یس دلیل کے تو شریحل چھے چھے صحیح حدیث پاک بخاری مقدس پوڑی چھنا در نبری نیرو کی شریحل چھے پوڑی چھنے نیرو اندر نیرو اندر کنی رو ہم سے نیمار چھنے یلی شریحل چھے شریحل چھے کوئی بھی نے اپنی زیان میں سالو ہین زندہ ہے ہر کربلا کی بیر کربلا پانی نے ہوش مجھ گیا اگر کوئی دن زیان تحرام سکول قصد تحرام صرف جس دین حاما کہ اس دبت سے چھوٹ دیرے مجھے یہ حکم دیں سورہ جمعہ آیت نمبر آٹھ مثل چھنیا سورہ جمعہ آیت نمبر صرف جس سکھا ایک دیکھو مونی فدا نبی سور مونی انپن انپور رسول کی کریم انپور رضا سور ان چریشت ان پڑھا نہیں گا بارکس یعنی پانچ سے نیل پول کو تن کیا تن سوئی اٹھا تاکہ کچھ ریشن سوئی تن سیوان کے سو تن سے نیل تاہیر کرائیں اس پانچ سے نور دوست ایم چی مکان اس طوری سورہ جمعہ آئے نمبر سے پچھو سو خدا ایتا کہ ممی خدا نبی سو ممی کو ظاہری چھوڑا پڑھو ونزر پڑھو چھوڑا ریشی چھوڑی مانے کا تکیل جی قرآن کھان قرآن پڑھا شیخ اللہ جیس وڑی بنا اور کچھ جیس وڑی بنا دبا اس پڑھائی ہو دیشے اما اگر قرآن کھان پڑھائی ہو یہ نس دل مزیر قرآن جاؤ یہ نسی نے دہنی آؤ سچا بھولی اور سمجھ سورہ قیامت آئی دبا صدا میں کوئی قرآن محبوط آدھائی نے محبوط جمع کر دیتا ہو بھائی نس اور جی دہنی پڑھ دو کیا نبی شاہ پڑھ گئی تو یہ وہ پوڑ قرآن کی مجھ پڑھئی ہے وہ ایک جنو باٹی خود کا لڑا کر پیلا نسول بہتو وہ بھی اس کا ایک قرآن کے آئے کہنا ہے اس کا ایک پاک شبنیا شبنیا شبنیا
يس حكمت هاي گو بول حكمت كيا حكمت چه يهوي اگر زمين پر موسر غلط چه اسكور قول دي دم خدا اسی دي حكمت نبي اسی دي حكمت موئي من صرف قاني قاف کرا ہم سب مات پر خدا اسی دي ضرورت نه تاول بازس انو بازم خي شیطان کرن نمدو اگر کام قول بازن اگر حجر لوگ نبا اندر اندوک رو يم سندن بالي حق بولت كيف يجا حكمت يا تو بولي مسلمان يلي ولي مسلمان يجل بسو بلا تاوي بچو بڑ بالي خديس پڑا دو جو ٹھانے خديس پڑا حرام تاوي خديس من پڑا كي سو تاوي خديس پڑا آئي كي تن پڑا كي بلکه يار بجاو بي خد بچو پڑا خديسو تھانا سويو سپر يعني كي وقت كري حرام كي صرف یاد تھاو اسی حرام حلال سفر کرن بچوس تاوی منا نیمن کوڑن نیمن آو حکم حکمت یہ کوڑ دیر باگر دیر اینڈ ایک اس کوڑ دیر سنجھ بچ ایم سائی پارد ایم سائی نماز ایم سائی روز ایم سائی جگہ کیسی ریشی چھوڑی یہ چھوڑا آسا پیتنے کا سکتے یہ سے پیتن مٹاو نکھاتے یہ سے شیطن ختم کرنے کھاتے ایم اس نیر چھوڑو باتت مسلمان سن ایم اس کی اپو کیا ایم اس سے کہتا ہے کسا یا کتر مزم کھان سوری مخلوقات اکوئی کتا تاکہ دو بنیار کھتا تاکہ یہ بہانے ہم اس ٹوک دیں گے سن پیش یہ بہانے تاکہ سوئی تاکہ سوئی کھنے سے اندر کو کریم سوا دلش یہ نے دل بار بنے تو سوچ بندے خدا یہ نے دل بار بنے سوچ حیوان یہ نے من بے دار کو سوچ بندے خدا یہ نے من بے دار کو ترات اس بول بھی تر کابس مس کہہ گئے کابس مس ہوئی تے دل سے نمون آت پر جسی کوئی پیوٹ جو لڑیس پیوٹ جی تیرے چاہی کوئر بار یہ نے اس تربت گئے یہ نماز کو لائے یہ روزن کو لائے یہ زنگر کو لائے یہ حرام سرال کرک ہے سورة تحریم آئے مرشا بچا پنن پان پنن مال مال پنن عیال ازنائی مقبودت پڑھ بچ حالات بنے کے بچوس دولیمن بچا مان کیا ہی آئے زندگی آئے نمو بلیم بچوس دل اس دکھنے من آما روح زندگی کران منجا حالات کے اگر یک محول سمتا کور نے بنے حالات بگن خراب یا کس کو اٹھ کھڑا کر پیر میں اسلام کیا اس کرے کہ بما ہاو بود بود ہاو وطن میو بس اس طالب بن کا طالب کیا اس طرح کہ حالات کیوں اندھار میں یہ تم نو تو کون بن تم نو تو مقام سرا کیا جو مقام سے وال خدا ہو رسول اس یہ احد ایمان یہ سے اس مقام سے اگر اخر شاہ کیا ہے قبر دیوس نہ اپ کو دائم کر پتہ ہے خدا کو رسول اللہ نو چھے بھول روزا تبلی کس لائے نو چھے مول روزا تبلی کس لائے نو چھے مول روزا تبلی کس لائے کہہ جو بچے سو پٹھے ماحول نا سو کول اس مجھے بھول گزا ہے مولی چھے پتا ہے لو پھرا گزا ہے چھے پتا تب سی کیا ہوئی بھول ہے سکولی دورا بھول چھے میں آنے کیا صحیح کی رہی ہے بچے نے پتا کچھ کب کار چھے گزا سال سے بعد چکائے کے چمی نہیں پڑے ہاں دام چکے ہاں بچوں دوڑ میں زبرا چکا ہے پر سے آیاز پڑے تھا بچا پرن آیاز پرن مال پرن پال ازرائی جہنی ہم اس کوڑی گھر تناب کلی بچ حدائی جہنی رام دی صدا پک میئے پوچھانے کا اصلی پوچھو جانا یعنی صحبت میئے غلط بارن سے جدو کلتے ہی بنا سورہ توبہ آیت پر ستر اذ رب فرمان یا سب کیا مرد زہی چھ برائی اس دوری دیوار حق کی شور کابر دیشی مو پانے اپنے بڑی دیو چھنے مال کچھا بودائی سے بچ مجھے یہ مرد سوز بکرو پر دیو چھنے ادروئی بڑی کئی برائی سے یہ اگر کھابر کچھ
بچو سائن طالبان لڑی زن ما کرو کوتے زنیر ما کرو کوتے آپ چاہ پوٹے سو حسنی پیغمبر ٹائم نتا حضرت فاطمہ زمان کیا ہے جائن کھوتے کائن گتا ہے پام کو جا طوفان آئے گا بہانے کیا چھو لڑی اس کھڑا کھڑا پوچھو شیطان سوال دنیا سے ازئی یہ پندن کوڑی لگے رنگے سے آئیت کلاس دیوان یہ آئیت کلاس ہے جوان میں کس دشن کرنے مزیری کھان کا نور ہے سیدہ کی صاحب کہ چون یہ تھی کھان دار من میں رہی کوڑی کوڑی نہیں کھو کیا کوڑی کی چلاوا سن سے کشم ہوئی مولن پیٹھو تن گھری بھی ہے کوڑی کچھ کیا آئیت پنی زبوری کس مجھے خدا کیا چھونا پردے کے کچھ نماز کی کچھ روز کی کچھ زگا مولن پیٹھو گھری دوگ پچھوس طالب علم ہے پادر نصیبی تمن طالب علم یہ پڑھائی خاطر ظاہری پڑھائی خاطر روڑ ہے کہ کوئی صرف دین خاطر جس کا یہ کو جواب دیا رسول خدا گون کو سے دی نا پر کو ظاہر کب سے کو کبر چھ ہاں مجھے سے مکان ایک بروکر دے اس جوان نے ہونا شروع بس تو جا طالب کہنا مجھے سے کہتے کر بات کو سالو بیٹی چانی جا بہتر کیا کو وہ جو عالم ہی بات کر آنسر کیا صحیح روز تمہیں سوئی ٹائم سا کہ میری تر رسیت کے مالیس دے بائیس بائیے لجس زنان تھوں یہ کی جھوٹ ترین پان گراؤ یا نظر کی روز ایسی کی کار ایسی کی موت ہو چھو ایسی کی جناز نماز ہو چھو ایسی کی سران کرن من سنگر مطلب جو سیکھا ان لڑیس کون سے کابل ہستا ہی نہیں کرتا قیام تک تائے کرا کاؤس دو چھو تائے کم تو تائے دیئر کوئی کری وریدہ کم تو تائے دیئر کوئی کری وحبت کم تو تائے دیئر کوئی میرے رام جمع درام جمع سوا جنبر آتا کو یہ دعاوں سوا پت پہ وار جمع درام یہ چیز تائج این دعاوں مجھ کو جا کو جا سائے مزارس تو سا پیلی کی طرح ہی بوچ تر بس ہم چاہش جمع درام نہیں بوچ گیا ہموار درائی نہیں بوچ ایسی بودوار درائی نہیں بوچ ایسی جو دعاوں نے راچ کیا جو چھو پوتا ہی کرا امری پیٹر یوں پیٹر یہ قرآن کو زن رحمت کا رس خدا ہے اندھے ہر جس نے پائی فو رہی ہو رہی ہے ایلن کو میں انتہا عالم دشیر کو جاک مانی پہنچو پنگی سابو ان کو سمجھے سوری قرآن رہے ہیں سو وہ گھنٹ تبلی کور بچان پاندے کیا وہ نماز کیا وہ روز کیا وہ زگا کیا وہ آپ کو تا محنت بیس کر اینی خود کو تا جو تا قدم دو سو پوچھ کشمر اس بزائی کیا چاہیے گئی پیچ آئے اگر پڑھائی کھوڑی چاہا کور کرا پوچھے بگز میں پھلیا لگا سے کیا یہ نمازی چاہی کبر ہے یہ جب کوئی مقلہ ہے مموت مقادہ ربوئی یعنی تم اجزام اٹھے کرتا ہی یعنی اگر آیا آجی پاک زنج پڑھ کرنے چاہی دستا اگر آیا روشی نا پاک زنج پڑھ کرنے نارو دستا چاہی بچی چاہی کرنے سوا پت گویا ایا صحابہ اگر حضرت زینب کربلا کو جائے دیا ہم نے کہا تو سنائے کو اپنے اس کی زینب وہاں کھاؤ نکل اس کے سوچ پنجز گھر سے ہوا کھاؤ اس سے اس کو جواب دیں مختلف پڑھتے اس کو لیتے ہیں لیکن اس کو مسائل یہ آج جمعہ کو تم میں یوئی بہتوں کو پوچھو ایسی کسائل میں یمن بھائیت گئی یمن رہبری گئی مقام گئی کچھ اینا ہے دیمان بایدہ سوٹو رہبر سوٹو دیمان چلو اٹھن دنیا سوٹو دنیا چلو گاس تو سوائی تے پھنگی چلو میں ہاو تھا پھنگی ٹکو تھا دنیا سوٹو سوائی ٹکو تھا کار شکو تھا کوئی مصر جو بات ہے چھاکو سوٹو سورت چا سوائی سمشمت فلا سورتن مجھے نور تاوا تو کئی دینا پازنا سورت چاکل سورت مجھے ہوتے ساری کپن کے چار لوئے کیوں تے کوئی کھالا کیا سورت چا سوائی اس کوئی چار جرم سے دل سمجھو یمیز دل خدا ہے تکون مرد زنگ یمیز روحان کھین لو کوئی روح نہیں ہے اسو بس پاہا یا تو بہت کھین آج یا تو آپ نے کھین آج میرے گوما حیئے کی مجھے یمیز روح کالو بلا یاد یمیز کلمی ذکر گئے بس اس طبعی ماں ایسے بائیسے سونٹن ایسے بائیسے دماغ سونٹن یمیز کوڑی ہیں مجھے مجھے سوچوں تک ایسے کس خدا ہے بات رو سانی کوڑی سانی ماجر لائچو بائی یلی واجب کو لگی تیلی چھا چون پور تھوڑ پولا حدوز نماز پانچ چھتا ہے دوست میں آنے خدا میں اس مولی سمان چھتا ہے یلی کوئی پتھر چھوڑ سفر کیا چھا اینی چھا مات
كولين سو بروتين نا كولين بچو مي هاو هوا بس جس لگیز تراو پھیل تراو رات تو چھ سچ قسم خدا دے پنے مقام سے كولين هاو يو واقع كولين هاو يو بنو حيوان چھ بنے چھ حيوان اي چھ نہ بچین کا کچھ کلا تم کیا چلا جون بوڑا اگر صحیح نہ اس اگر نہ کہ سام سام سے آئے یہ بنی پیگا تو چھالا سيدي أقول لك أنا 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 يشتري يمبانش يملك جيبنا هايوما يملك سنتمنت اجتماع جوتالان تها اجتماع جوتالان يملك جوتالان كوتي انوك اجتماع جوتالان نادي ثابتين تبعني كواتو هايو يملك جوتالان قدم باتشو بس بلا باتشو مول موجي زارك كواتو زار دم جس لڑك نشو سيام بولن تو لڑكن تو بولن فتن فساد لڑك فتن جو حرام سنين مسلمان مسلمان سن فتن جائز جو پرال جائے چھنے بھی فرمان تان کمی رجو آم رجو تان رجو صرف آم کرو مسلمان سن فتن حرام مسلمان سن عمل رسول خدا سن قدر مسلمان سن شان سن عمل اردان صاف سن آلنا رسول خدا عمل دارن مسلم عمل حجو عمل کیا ہو أبو لحال أجوز تارتوئي بو بشير سوري نظام جو بلية سيكتو شريعت أبو لحال سر طريقة حقت بل أمس جو نبي بايات کرا خدا بايات کرا أمس أجو سوري نظام تنبا تو بجو آگر أمس آگر كوني لگا ہے کہ آگر ایک چشم تس کو دیر وہ رود دیر تنبا تو بجو جو کوئی رتا تان رتا دلی نکتا دا کرا خدا کشاب شو بلی کرا أمس کو جو بجو کربلو خون بسا إيش توقفنا على الخير؟ قاسم أباس أذكر نجي هشام نجي شو تبع نور أمتيا تان را فان را ليه را كوشش كاري واپس عندي بچاو وتا حمل فيني وشو تبع ساري ولي رزداري جو آخر نجي سنداري أولي أمي تلي نجي سن جماعت وشو نا وشو أكر شو كي أولي أمي كنا سورة مزاملا آئے پر وہ کچھ موت کو اس کو دن تیم سن دے بات کرا بہترین سن سن بیچے تسلی آپ جماع تو جماع تو سن ولی ولی ہوئی کور تم نے پت گئی مو کھڑا ہو کور خدا اس کو پر بھرس ولی ہی آتی کی سازل کرو سن کرو آئے ٹکرو نکیا آئے کر کھڑا نماز روز زکاة کرے کھڑا کوئی کرے کھڑا باتوں چھو تک من کس طوفان آو آئین یہ یک پام تان جیل صرف بارتا کر کے نا دگر یہ سان اگر تو ہون دل مار بچے تل پڑ گئے سر اوتا امن چھو سنی کرے اوتا امن چھو محمد یار گئے سورہ یانوس آیت و دوٹر خبردار میں نے ولیان نہ کان ڈر نہ کان کم ایمن چھو دنیا اس پر دے بچار اباس مجھ دے بچار وہ خدا سے مجھ سے کہتے کرا جلد نبر تے آدھا شیئر تھیئے نبی جمعان میں مجھ سے بچار وہ ایمن سے خدا تو حضور کہتے کہتے اگر ایک آخ کرم زمین کہتا ہو صرف یہ مجھے سفر رکھتا مصیبت رکھتا آپ انسان برام کرتا اگر ایمن سمانی میں کر کر دا نم نمت پرسن وہ سندگی دا کرا اقباس کو اپو ایک محسوس کرا دنیا سے من ناس کے آپ سن تاجو دنیا سے کم دا کرا دبنا میں چاہ پاتا ہے قیام اقلائی تو انہیں تائمی جائے سے منجے سے اسے سوری بول یہ راہ پر سے مس قیام دا کر تیار کر اسے مس قبر خاطر تیار کر اسے مس یاد جو خدا ہے اس کو ذکر کو لارا بس سائل تو ہے یہ سورہ تاری مائن اچھا بچا اپن نیا اپن ما اپن نائی یہ کتھے ہی بچا بار یہ زن چھے بچا ہوئی یہ نسال زیاد زنین کی رس کیا کر شے بچاو یہ لو کوڑے زا پیرس کیا کر یہ لسن نیچوڑے زا پیرس کیا کر وہ اگر چھو خدا ہیں دل سوئی کی بوک ازان اوہ جمنا ساکھ حسین راہ پر آپ کو امان امسل نبی بنا تک امان کیوں امان امسل دین ناو امسل بنا نیون دین دین سے بڑی مجھل نبی بنا دین نیون امان امان دس بکر خیال بوچھو راہ پر امان دین اس مجھ میرے بڑی یہ کو ناو
سوري مجسد شكو خدا اسمي اخوز كم قولي مجسد من نسل كرام
تمن حشنا موجرات من بدا كل ختم تجد كل تبليغ واي تمان تجد كل تبليغ اس كرم تي نبي فرمو اس كرم تي فاطمان فرمو اس كيا شيطان سنا بس استاد اس سے فکر کا سنا کون پچھ دمو بھی جو مائی محمد اس اب وہ اعلان اب نبی حشنا ما وہ تو کو کڑو کڑا بجر کڑو کڑا بجر کو اس بات پہ نماز کا یہ روز کا یہ زنا دی حرام سلام پڑھ جائے جو سکول غلط دروازے مرد غلط دروازے حق سن لگا تو یہ حق سن لگا مجھے سوری ساری تل الگ بس استاد اس سے سنا مرد سنگ بڑا بچو آیا ورای تاری مائیں مر کیا بچائے پن آیا پن پا ابائی کیا بے مسجد امت بچوں کو سے نماز غیر جگہ ہے ختم نبی کے پڑھ آواز لگا کیا ہے جو قران کی آیات سے مسائل کے مسئلے کا بنا سارے مخلوق میں آیات بنا یہ تھے یاد پنن طالب کو ہے جو سڑی جن ہوا پنن طالب کی آیات سے دیکھیں آیت کتاب سورہ توبہ آیت نمبر 5 ایمان کے خدا سے رسول اس بے کریو اعلانی جان تیم سے محرم صلاح بن تو ایک کم کتاب پڑھا نیچ کتاب تو چھے ہم چورن جس کتاب پڑھا وہی گئے نازل عرض نائب محمد رسول اللہ سورہ توبہ آیت پر کنگر ایمان کے خدا کو نماز روز زگا حرام صلاح پر بے کریو اعلانی جان تیم سے محرم صلاح حرام یعنی کہ حرام صلاح حالس کر مطارق وہی وہ سورت مطلب بان کے تو سوال یہ مو حرام اس بتاؤ جو سکول فرض ترائی نماز ترائی اس دیا اسن ہمت سے جان جان کے پنسا ہے سورہ توبہ ایت نمبر 5 ایمان نے خدا سے رسول اس بکر اعلان جان کے مقصد مو حرام صلاۃ بن حرام صلاۃ کر کے مبارک سود اس بن حلال مطلب بان کے حلال وہ نگے سوری جہالے گا حرام اس بنو خراب حرام اس حلال اس میں فرق بولتے ہیں خوش مش شوز نہ ہونا مواجہ نیچ کتاب مال کا قران اس وہی وہ اللہ نبی محمد رسول اللہ میں چھ یوتے کہ میں چھ کوڑ گل سورہ طاہر میں پاس بچا پن آیا پن پان پن مال ازنائی آیا تے بچاؤ جان کے پن کوڑ سے نکال پن سے آیا اس جان کو یوری پن سے اس ایک ماہ سال ایک ماہ حکمت کرنی والے بات او جیسی نبی کھوج دے بے شک تو کھاندا کوڑ چھتن بچاؤ مول چھتن بچاؤ عرض کرا سید الاسلام کے فرمان بھائی بول ہے آشان حضرت فاطمہ نے فرمایا یا رسول اللہ میری قیامت رائی اچ کٹے دا سکتا دوز کی کیوں بچے آشان کو کوئی بڑا سوال یا رسول اللہ میری قیامت اچ کٹے دا سکتا دوز کی کیوں بچے مس کیا آج وہ کچھ میری اس امت اس گس میں نار ادا سے اچھا گھر امت حضرت محمد رسول اللہ کیا مجھتے اس موالی سے بسم اس کو اوٹ کھر دیوال کھر کوئی جواب دی بچ اعلان کر مت اس اعلان میں اٹل بہت تو بین کے بین بولن بین صاحب کے مر کے سب کوڑ صاحب مر دیو کوڑن زن صاحب جو ہے کہ نہیں کر مر کے صاحب شام اس دن سے کلاس پریکٹس کر مز وائی تو پنی جی جو کر کلاس کھڑا رہا جنرل کلاس ہے اپ نے سارے نوٹ کوڑ تم لے بولا تو چلڑی جائے مرد کیا آیت کلاس آپ کو سوچو ہیچو کیا لگیو کیا پچھوڑیو خدا تو سوچو آیت اندیو پوچھا اچھو سورہ حقوق قرآن شریف اندیو سورہ ابراہیم آیت پر سوا جد رو فرمان رسول والی رسول اللہ پنی پنی زبر مز خدا اس کا کہشنا ہوا اس کو نام محمد عربی سے عربی زبر مز میں نبی و حشد پنی تاوی پنی زبر نیو حشوریو کے منطوی فکر قرآن کیا ہو حدیث کیا ہو یاجو اکوی کاپ تہ ریشیس ادا ساس عالم دوست مے پاتہ مے جان مے پاک مے اس کو تہ پاک یتھے پاک چھ مے دنیا ایم اس کے جاتن کانیا پان پاک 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 آ مے کی سور دنیا نبی سین رحم اکوی کاپ تہ یاسین نے اشائے رات نے کسی کاٹھ مز کو سور عالم کرا اپون تھوڑ مو چھن دمال اے تھیس مو کا اوس ریشیس اور مومن مزرا تو اے خدا اے جو تو اے مقام تے رحم تے اس کا نجات دیوان جنازہ پڑھ لچوار پڑھ اس پہ کر لو لچوار کو قبر مستقر
ییلی لچھ باہ لوک ابی مس کاونی پٹ کرنے لاتا موٹ تچے پتن تچے تن کیا جی کو لچھ باہ لوک اسن کو تاگیر جنان سان کو جنان چوکری میں بول صحیح کا جا ملان دے جنان کے کو نہ بن جا سوئی جنان جو کو بول سان جو زواز کھیلے جو زون نے اکس نیر باسلا کس پال سنی کو مردس نیر وکو نیرم جنان جو پانی سکو کا سبوج بول اصلی جنان سی بول رحمت جو زواز کھیلے جو زون نیر نیر یم زواز خدا اس موقع کھڑا چکا سو یہ کیسے کوڑا میں زواز نہیں بکا تاوی چھے گوڑنو مکتا ہی ہوئی تاکہ بلان نبا تاکہ بلان گوڑنی کس نکا سی مومری اگر پڑیو یہ انسان حدیث پاک فرمان لگیو تاکہ گوڑنی کس نکا سی کو ہم سے مجذب کران زنین مردن میں پیوان شیخ وچے چاہتے وچے زنین پوچھ حل نہ ہو جم نہیں زنین سے گوڑنو کیا یہ کو زنین مرد ہوتا ہے جب نہیں مرد دو ہزار آدھر پھٹنا تو پھنسا دیگا دکھو نکاس تچو گوڑنی کس نکاسی کو گوڑنی نکا گو گوڑنی ستم پوری شاسری رہ گی با آز گوا ستم پوری سے گوڑ پائی مدے رو پات چھو با ہموی ہو کنی ما دبا کیا جا آپ کو بکمہ آسی شبو گوڑ بوش نبی رحمت سب جہان مرین کیا شرح روح جامع پات کو چرچی بور قرآن ہے جب جمع وچے روح تارکل گو یو ہی نکا یوسے رکاچن تے گوڑ فدائی رہبر بہت اشکی رہبر بہت امسی رہبر سکتی بہت یوس روح کھین دی درش پائی روح زندگی گاچر گاچر پائی جسم نکا گوا روح نکا گوا یوس روح سوز نا اپنی تاولا پچھن سی واپس نیا امسن نکا فی رہبر پسو سائمی طور بانی کار مجھے سے ماجی دن سریعی ماجی کیا؟ مسجد مسجد امام مسجد مسجد امام ہے تم اجواد کرون بولی لوگ اس نے پوچھ ہم اس کے ہم اس پتہ ہے نماز پڑھ پڑھن چل بس وہ حق تیری امام نہیں لکھوا لوگ اس نے جواب سے امام کا تھا اور سکھاس کا تھا سورہ سیدہ آیت پر چون میں کری بارے امام نے بھکٹ پر کھڑا ہے میں اپنے رکن ہدایت کا پہ آیتن کرنی ہے کہ اگر مسجد سے امام مسجد کا ترائی ریشہ سے ریشہ جس طرح انگی تھی نہیں سسرائی کرائی چھے ریشہ سامان رسول اللہ علیہ وسلم مقام اس اسے نشان آتا اتا یہ تو اکی ریشہ مجھے انہی مدلو یلی اللہ پاک پر رکو سید زر اتا یہ تو پناہ سیاب زر پانچ نائم سور انا ایسی سور یا سور کتاب اسی سور یو ہے آگے دنیا شو بدل آکھا تھا یہ مسجد کہتا ہے ممبر تھی رائے نماز مسجد چھے امام ورائی شو چھاج امام ورائی شو یہ امام ہور کو کسا با جماعت نماز سے دو سردت گانے چھاج اگر کنسل دن اس پیڑی آم ریشو سے تجیدی ہو اولیہ سے تجید دن سے گفتی دا نبی اس پر بسمنا آم تو سردت گانے چھے کس با جماعت اگر آئین اس جماعت چھے کنسل دن اس پیڑی ہم سے پانچ ہے پرسا وہ کہیں چھے یک باتا ایک نام نمک پرسن سوا ہم سے حق کس امام اس پر اگر مسجد امام چھو جو جس عرب مسجد یہ تھی مسجد ہے تاکہ چھے امام مسجد نماز کو بول تیلی یہ تھی نماز چھو پراند پشران کس امام اس نماز کو سپاک نہیں رہا جائے یہ تھی مسجد آئی آئی تاکہ چھے امام چھے ریشی کتی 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 چھے اس کو دھیر باز یکا مجلس رحبر کو دلوک امام چھے رحبر خدا چھے بران کامس مزوجن تواب کر دل سے قربان دل سے روز دل سے زگار دل سے سوری کیا چھو دیل اینہ لوگ ایمال کیا چاہی مکاف کیوں کم سے چشو شریعت سے کم سے چھو دل سے طریقہ طریقہ دل سے دلوک امام تھا دلوک امام و مرائی چھئی میں کاشو بھی تو چھو سمجھا شریعت نماز پڑھے کیا والی دل سے روز دل سگا دل حرام اس حرام اس پارک دل پیچھا دل انشاء سوئے سے تیلی کھاسے پوٹ اگر مسجد امام کیا دل سے امام ان پہ امام چھے ولی مرائی ولی کیا یہ
أبجلس كلام تربية يا خدا ثمانة خدا أيس نزدي قاتل كشيء جلسة كأجي جاو شيء مسلم أب جلسي كذا سورة إبراهيم في القرآن مترى يين جلسي كذا وين جل بعدي مسلم أب إبراهيم بي سورة هاي جاي تمر سيدا إشتالس بدي موجز تيم كيري كان بوس آيل يسينم جلسي كوا أبجلس بس كاريسيا لا رأبر سورة آراب جاب كارمي ذكر جلس أكاد جلس ذكر جلس هم بوس كاريسيا لا رأبر سورة كهف آية تمر أكو يين جل خدا سين ذكر محرم آسان كيف كافو مول بي كم جو قرآن بس كتاب مو قرآن تل بس كاريسيا لا رأبر مو بوس جاني جلوك رأبر إمام رأبر سلطان جب تاون تلي سوال سي إمام ختم كان جلوك إمام بيس چون راہبر چھ امام چونس دلس اکس لاسس تو چون سازم شام شما درائی ہتی اخلی چون ساز شام بیشت کلام نتر سائسی اکس لاسس چون شام تھی امام در راہبر دلا راہبر حکم میں بروپا گیا جمال کسی تیلی درو سر امام آئی اگر جمع امام آئی جمال کسی تو یہ دیکن چون شاہ قضا یقال راہبر بھی امام بھی لا سيدي يا طيب وقت كان جيد بتوم الرحب الإمام تده هري بول نبي ثنا منا طبعا يقول ده شباي الرحب الرحب على سمرأي بتوم النبي استبتي شباي الرحب لي زاني ساوق مالد ساوق بند ساوق سير ساوق سري ساوق أي مام ساوق أي شيء كان يندر سر شيء جسم تاني كأي كوي دارك نو كان ها تسميشا زاني أكوي دارك جانوار سالك زاني تا الگ مرد سا الگ اچھو پوری آن ہوا کس در اپو چھو نیرا الگ اجت حی مرس نیرا اجت الگ یون نظر انسان نیرا الگ اجت دما مکرس سورا سی نیرا اچھو پوری در سورا سی حی در حی مرس حی در انسا در در کرا تنس کی حی در اپو در گپنا سی حی در کس نے رہا جاتا لگا یہ دیا امام بھی سو بطاو مزا اس دن سکھا مزا سو نے رہا لگا یہ رہا بری پوچھن والے آئیو والے چھنے کال رہا بر دیکھ کائیں یہاں دار کہیں دے نہیں رکھا لگا کہ آئی مان سر کیوں نہیں کتا سو بس آئی سے یہ سب درکارا سو جب پونے تو سو جب پونے یہ ہم سائنے اپن کے چار ہوئے ایسا نہیں تو سا ضروری ایسا اہم جو رہا کوئی تو کہ امام چھوئے یہ جاتے الگ ہے مما منم کا پھر کر اجا پتا جس ایت کا واسوے علم نا اکن اکنم دبا ہے اکن وہ تھوڑ ون دے ذکر کر بے شنگ شنگ تو امام تیرا سورہ نساء کا تریما نماز پڑھ وہ نماز ہے نماز پڑھ کر دے ذکر تھوڑ ون دے بے شنگ شنگ کا ستر سے نہیں ہو دے نا یہ میں سب دل ذکر ہے نار وا خاک اج اور رام کلمہ مقام چار سر بس چشمے جی تم سوت شاہی نے گئے نا چکھائی ماں تاوی ان میں امام جو مجید تھانا اصلی مجید مزید نماز کے دروس کے لیے یہ ایک دلو کے امام آئے نا چید خدا ملے بلا جائے پجر اگر دل سید اس پر کام تمام کی تیرے دروس ہے دلو کے امام آئے نا چید خدا بلا جائے پجر اگر دل تمام کریں آپ چید تمام کرنا ہوا رہے سيجا بلا رحبت چن ايمان انسان تبا يوم اولياء چراز اولياء چن نبیس جمع نبیس ورائی نیرم نی راز کنی نبیس نبر چن در شریعت و طریقت خدا یہ نبی بنو نبی چن ایل القاغر علم القاغر نبی مقلمون انی علمانی چن نبر انی از گرم چن نبر نبی اہل بایت فاطمہ سمائی نبی آشتا ہوں سمائی نبی بیتے چنے تنے روم حصے ہو سمائی نبی نبی چون خزان تاہیت دا مرود دا ایک سوال اس ناو وجہ بنی آجا تھی ناو انیس آپ یہ سے وسان خزان اسے رات اس کو اچارے دوست اکو سے ناو یہ ناو دا سبی چلا یہ آئی ناو اہل بیت چنو سے ناو وان تاہیتا ہے کیونکہ حسین کا تو سوال حسین کا تو سوال یہ چیئے کچھ نمو انی راز انیس دہر شرکن یہ شرکہ سمجھ کامے مقتلا مار سکو ان دبان چک شرکن نشبا شرکن نشبا سوئی پاک سوئی دلہ سوار ہو سوئی جاو حیوانہ نشالہ سوئی جاو باقی دارمہ نشالہ
أنا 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 نعم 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 وسيم المعجن بين هيبون وسعيد لديه سبسعيد من الغدر كلاهما سبقوا لكي يقولوا لكي يقولوا نعم يقول لك أنا أقول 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 لك أنا نبغي نقوم بنقوم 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 أنا زراب سن بيان كيرو كونا سن كيرو خلا جب خدا تو سو كيرو خلا ہے بچوس تاوي منا سائل سي فيلدس شهر كام كشكن وادي فيلدس دير زور مال لديز آئي تتلاس لكت جوان مرد نسل آئي تتلاس خلا جاس وندس کرين نحن كوش طالب سن اجازت اگر انس بس زنان خلا جاس پور خلا جاس دي مصبر آره جس طالب زنان خلا جاس وادي خلا کري ايام تنو خلا لكت صبح سن جواب لكن هناك مدينة هذا راجع سيرب زناجة كتنة فسادة مطا هورس سيرب يدي بكر لقي سورس خاندار جواب مزدر خدا يسر وسر بروبين جتة جين باني زنار تحت سمن جتة جين باني كور تحت سمن سورة تاهري ماي بحر شاب كيا ويا بنن ما بنن بان أزناري إعلاني جن إيمان سورة توبة إدم كنتر مو إيمان إيمان يو خدا يسر وسر بيه إعلاني جن تمام سوي يمو حرام بنو حلال حرام سر حالس كريم حرام موجود تاي قانه خطوا بول كام بي بني ما اس كام بي تمن كوس حزر اس كان جن گے وچ جو ہے دے تے سورہ انفال ایت پر بے پڑا سورہ انفال ایت نمبر 3 سورہ انفال ایت نمبر 3 رب فرماوا خوج خلاص ہری بون جو سوال سائیں بولان چھو گے کہ سورہ انفال ایت نمبر 3 خوج خلاص بقرہ پر کیا تھا يقولون أتا أوليان بكرو بيتي أتا بكرو بيتي أتا يجد حقس بوجل كدارس حق بوجل على كس كبو يجد مقام رحمر بين روز خيال لئي بوجل كس على تحال كس روز بكرو بيتي أتا يجد حقس بوجل بارا كس حقس من كس بوجل جدا بوجل بوجل جدا يعني كس يجد على كس بوجل نير على سيقول لك أنا أقول لك أنا
من قولين هايو وقت راحي راسي ميشه قطع من زينيو وراي چند سيني عمل شور جاي شبس شو دائي قلو تارك تمن سي جنتوي نا فرمان شو اگر تائم بے خبر آشو روشي منا تائم بڑا بڑا شو سنا مشهد رن سائل لی لپانا شو دائي قلو نیسی آدھا سو تلچی نکار دروسی اصل پائی پائی نکاس پر کیا دائي قلو دسنس کیا دائي قلو دس مجھے تارك تمن سے ان تارك بچوئی یعنی کرو کھڑا بولی کرو کھڑا یعنی مائیو راہی راسی ہوا سالني من كشمير جندار من سبعنا فتو فات أودي فيلو كيو مادر يوم قولي شو شو كلام تلام بات كايلي سبور كتير خدا يجينا ونجا أبشو بحنا بري أم بناري بري سامل زاي أبشو بخلا جاي جاي نجد بني راي راس جوا خدا يوم قوا يوم خدا توصل تاني يوم قامي بسالني هذا جا أبو مومن زاي مومن مارد نهيل بعيد كوي ماس وسولي كريم مس بيت تومن يعني كيم كباي كمراي تومن نارمان سانية نارمان سانية نهبرن بين أرمي من سانية مان لا كيد بيل بودنام بين سادر بابو يا بيتاو يعني كخوش بول سندر تلديس بلا غير تنهر ماك بلا بين سادر بابو كن ميت توي لا
ییلی بنی خدیجه ازواج ان کو نشیلی نگیا ییلی بنی عثمان عمر سور گیل نگیا ییلی بنی مرضی ییلی بنی سوری جدا اسکاب سورہ بقر ایت نمبر 14 سورہ بقر ایت نمبر 14 کی آسمان سن آسمانی چشم ہوتا مسجد اسائے بجائے اس کا بے شریف پر بن یا رسول امی پھر مت ہو کام کو منت کے بنو ابراہیم قبل کو منت پہ دے رسول کریم تو چاہے دل چلا ائے کعبہ شریف کو قبل بن ایک دم کو کر لو خیال کہ تھے کہ یہ قیام تو کر رائے دی ہے کہ مسلمان کو اور مسلمان اس محبت تیری چھٹنے بھی کے لیے ہی خدا مجھے جیسے کہ اپس یا رسول